کراچی کے علاقے ماڑی پور روڈ پر بجلی اور پانی کی عدم فراہمی کے خلاف علاقہ مقینوں کا احتجاج، ٹریفک کی روانی متاثر، گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں۔ کراچی میں ناردرن بائی پاس کے قریب خدا بخش کوٹ میں مبینہ پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد ہلاک، 2 فرار ہو گئے، دہشت گردوں سے خودکش جیکٹ اور اسلحہ برآمد۔ اور ملک کے کئی شہروں میں بارش کا سلسلہ جاری، بھورے والا اور لودھرا میں رات گئے موسلادھار بارش، ٹھنڈی ہوائیں چل پڑی، موسم سہانا ہو گیا۔